بلا تخیر فضیلت الشیخ فاضل نوجوان مقرر ذیشان واضح شیریں بیان واضح خوش الہان وکیل صحابہ حضرت مولانا عثمان فیصل صاحب نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر مسلک اہل حدیث علماء اہل حدیث کتاب و سنت قرآن و سنت حضرت مولانا عثمان فیصل صاحب نعرہ تکبیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم سارے رنگ تے رب دے بنائے ہوئے نے کوئی گورا کوئی لال کالا ولما اس بال نو چم دی نہیں جس ماں دا ہووے بال کالا کالے رنگ اندر نہیں عیب کوئی جے کر ہووے نہ نام اعمال کالا کی گوریاں مرتبے پامنے نے جڑے پا گیا حبشی بلال کالا ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے بے شمار انگنت لا تعداد درود و سلام امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے عزیز صاحبو عزیز ساتھیو اللہ تعالیٰ دا بے حد شکر ہے کہ اس مالک نے سانو اپنے دین واسطے جمع ہونے دی توفیق عطا فرمائی میری دعا ہے اللہ ساڑھے سارے دی اج دی حاضری اپنی بارگاہ اندر قبول فرمائے اج دا اے عظیم الشان پروگرام محترم مولانا عبدالجبار صدیقی صاحب حفظہ اللہ تعالی خطیب مسجد حاضہ
इन्हां दे रुफका दी कोशिश कावश नाल जारी उसारी मेरे बड़े प्यारे भाई हाफिज शाहिद महमूद साहब, उन्हां दा हुक्म सी कि हाज़री देनी, वरना 4 दिन तो बहुत शदीद बुखार, खांसी, गला खराब, बाहर कैफ सफ़र भी बहुत लंबा अल्लाह पाक ने तुहाडे तक पहुँचा दिता है। मैं दुआ करना अल्लाह मैनू तौफीक दे, चंद बातां तुहाडे नाल हो जान, मेरी और तुहाडी नजात दा सबब बन जाए। वल्ला यही ज़हन लैके आया कि अल्लाह पाक ऐसी कोई बात करवा दे, अल्लाह उहदे जरिए कल क़यामत नूं हौज़े कौसर नसीब फरमा दे, अरशे अजीम दा साया नसीब फरमा दे। पूरी तवज्जो दे नाल तुसी तशरीफ रखना है। खतीब पाकिस्तान कारी अहमद हसन साजिद साहब तशरीफ लिया चुके ने, हजरत पसरूरी साहब खिताब फरमा गए ने, मौलाना मोहिउद्दीन कंगनपुरी साहब ने बड़ा जानदार खिताब फरमाया। तो आओ तवज्जो कीजिए, ए जहान आरजी जहान है, एक ना एक दिन ख़त्म हो जाना है। असल जिहड़ा साडा मुकाम, असल ठिकाना वो आखरत जन्नत जाना है ना इंशाअल्लाह। ए जन्नत लैने आया ना, असल साडी मंजिल जन्नत, ए आरजी जगह है। लेकिन फर्क इतना है, इस आरजी जगह ते असी रहन सहन वास्ते दिन रात मेहनत कोशिश करने, हर बंदा इस कोशिश अंदर है अच्छा मकान बनाया जाए, अच्छा कारोबार चलाया जाए, ना गर्मी सर्दी दी परवाह है, ना धुप छां दी परवाह है, ना दिन रात दी परवाह है, ना बीमारी तंदुरुस्ती दी परवाह है। बस यही फिक्र है दुनिया हासिल की जाए, अच्छी कोठी बनाई जाए, अच्छी बिल्डिंग बनाई जाए। लेकिन इस कमले नूं पता नहीं ए जिहड़ी मैं इतनी आलीशान कोठी बना रहा, इहदे च मैनू एक रात भी रहना नसीब होना है कि कोई नहीं। इंज ही ना, मैं देखे हैं साडे महल्ले च, पूरे महल्ले सब तो बड़ी कोठी बनी, बड़ी आलीशान कोठी बनी, लेकिन उस कोठी दे मालक नूं रंग पेंट होने तो बाद एक रात भी अपनी कोठी च रहना नसीब नहीं होया। तो मेरे भाई, जिन्नी मेहनत असी इस मकान वास्ते कर रहे हैं ना, काश असी उस मकान वास्ते करिए जिदे च हमेशा ही रहना है, जिस मकान दा रब ने साडे नाल वादा कर लिया है। आ सुनिए ध्यान नाल, जिहड़ी मैं आयत पढ़ी है ना, उस आयत दी अंदर अल्लाह ने वादा भी दसिया है और वो साडा महल भी दसिया है। वो महल कैसा है, वो कोठी कैसी, आइए तवज्जो कीजिए इख्तिसार दे नाल थोड़ा जा उस महल दा तारफ, उस तो बाद किन्ना लोगों को मिलना है, किस तरह मिलना है, 2-4 मिसालां दे के बाद खत्म। पूरी तवज्जो मेरे हल करो। आमीना दिलाल सारी कायनात दे सरदार जनाब मुहम्मद नबी पाक दा नाम आ जाए, गज वज के दरूद पढ़ो, जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किड्डा प्यारा नाम नबी पाक दा है। शुरू दे अंदर तुहाडा शौक भी पूरा करिए ते गल अगे चलाइए। ओए 4 चुफेरे पईयां सोने दियां तुमानी, खुलक मिठासों शहद कर दिता तुमानी। अल्लाह जले आवे मौका मैं कदम जा चुमानी, हो जाए साडे उते फजल गफ्फार दा नाम मुहम्मद वाला।
گونج پا دیو صلی اللہ علیہ وسلم اے اندر وارا فانا کیتا وعدہ رحمان نے نام تیرے دا کلمان پڑھنا جہان نے نبیاں تو اونچا شان پایا سلطان نے اج گھر گھر وچ پہنچیا نام سرکار دا نام محمد والا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک فرماندے نے محبوب اعلان فرما دیجئے وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا اللہ پاک فرماندے نے ساڈا مومن بندیاں نال اور مومنہ عورتاں نال اے وعدہ ہو چکے ہیں یا اللہ کی وعدہ ہو گیا ہے اللہ پاک فرماندے نے جدوں ساڈے مومن بندے ساڈیاں مومن بندیاں ساڈے کول آ جان گے اسی انہاں نوں جنت عطا فرما دیاں گے اللہ اکبر اللہ یا اللہ تیرے بندے پوچھ دے نے کیا او محل کیا او جنت ایک دن واسطے دیں گا ایک ہفتے واسطے دیں گا ایک سال واسطے دیں گا فرمایا نہیں خالدین فیہا اللہ فرماندے نے ہمیشہ ہمیشہ لی انہاں دے نام کر دیواں گا پکی پکی جنت مل جائے گی اللہ اکبر اللہ سنیے کیسی جنت ہوئے گی آمنہ دے لال ساری کائنات سردار جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک فرماندے نے اللہ پاک نے جنت دے اندر ایک ایٹ سونے دی لائی ایک ایٹ چاندی دی لائی کستوری دی مٹی لا دیتی گئی ہے ہیرے جواہرات لا دیتے گئے نے قالین بچھا دیتے گئے نے تکیے لا دیتے گئے نے سونے چاندی دے پلنگ لا دیتے گئے نے اللہ اکبر اللہ ایک جنتی نواب پلنگاں تے بیٹھا ہے اے دے اردہ گرد ہزاران دی تعداد دی اندر نوکر پھر رہنے غلمان پھر دے پہنے اللہ پاک فرماندے نے غلمان اللہم کانہم لولو مکنون او جڑے نوکر نے او جڑے غلمان ہونگے اے دنیا دے نوکران جیسے نہیں ہونگے اینا خادمہ جیسے نہیں ہونگے اللہ فرماندے نے جنتیاں دے اردہ گرد پھر دے انج لگنگے جی میں موتی بکھرے پہنے موتیاں جیسے حسین نوکر اور جیڑی چیز سے دل کر رہے ہیں نا ایسے پانی پینا ہوئے کہنا پہندہ یار پانی پلایا جائے روٹی کھانی ہوئے منگنی پہندی کوئی چیز کھانی ہوئے منگنی پہندی لیکن جنت دی اندر جیڑی چیز سے دل کیتا ہے نا منہ کہن دی لوڑ نہیں پہ گی اس سے ویلے سامنے آ جائے گی ایک سیب کھاؤ گے نا ایک سیب ہوئے گا تے 70 ذائقے ہوں گے 70 لستاریاں ہوں گیاں اللہ اکبر اللہ کیسیاں کیسیاں نعمتاں اللہ نے جنت تیار کر چھڑیاں نے تے آئیے سنیے ذرا دھیان نال جدوں اسی جنت سے جانا ہے نا تے کس انداز سے جانا ہے پوری توجہ کیجئے او انداز دساں پھر جنت ایک تعارف کروا کے گل لگے چلاواں آمنہ دلال ساری کائنات دے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک مسجد نبی تشریف لے آئے سجے پاسے صدیق نے کھبے پاسے فاروق اعظم نے صحابہ دے کے مسکرا پندے نے آپ فرماندے نے میرے صحابیوں کیوں مسکرا رہے ہو اللہ دے پاک پیغمبر اللہ نے توانو
सोना ते पहला ही बड़ा बनाया है। अज लग रहा है जिवें 14वीं रात दा चन्न तारे अंदर चमका मारदा पिया। आप फरमांदे ने मेरे सहाबियो सुन लो, जिवें अज असी मस्जिद नबी दे अंदर आया, इसे तरह कल क़यामत नूं जन्नत च जा रहे होवांगे। सज्जे मेरे सिद्दीक होंगे, खब्बे फारूक आदम होंगे, पीछे उस्मान अली होंगे, तलहा ते जुबैर होंगे, साथ सईद होंगे, पीछे मेरे नबी दे सहाबी होंगे, ते पीछे इंशाअल्लाह असी भी होवांगे। पीछे पीछे जा रहे होवांगे, फरिश्ते सलामियां पेश कर रहे होंगे। सलामुन अलैकुम तिबतुम फदखुलूहा खालिदीन। तुहाडे ते सलामती होवे, हमेशा हमेशा ली जन्नत दे अंदर दाखिल हो जाओ। अल्लाह अकबर अल्लाह। आप फरमांदे ने मैं जाके जन्नत दा दरवाजा खटकावांगा, अगों आवाज आएगी मन दक्कल बाब। दरवाजा खटकान वाला कौन बंदा है, दरवाजा किन्ने खटकाया है? आप फरमांदे ने मैं कहांगा आना मुहम्मद। ओए मैं मुहम्मद ते आमिना दा जाया। ओए जल्दी बुआ जन्नत खोलो, मैं उम्मत नाल ले आया। सरकार फरमांदे ने जदों मैं कहांगा मेरे नाल मेरी उम्मत, अगों गेट कीपर की कहेगा? आ सुनिए जरा ध्यान नाल, मौलाना शमशान दी ज़बानी फरमांदे ने ओ कोई नबी हाले कदम ना हिलावे, मेरा सोना पहला बहिश्तान जावे, ते दरबान जन्नत दा अर्जा सुनावे। मैनू मेरे मौला हुक्म सी सुनाया, ना खोली जिन्ना चर मुहम्मद ना आया। गूंज पा दो, फिर कह दो, जिन्ना जिन्ना जाना उची कह दो। अच्छा, जिन्ना पाक पतन वाली जन्नत च जाना है वो हौली बोलो, जिन्ना असल बहिश्त जाना है ना उची को सुभान अल्लाह। ओ पिछले वेखो नहीं बोल रहा, इन्हों का पाक पतन जान का इरादा, उत्थे डांगा भी पैंदियां जे ध्यान करे। तवज्जो कीजिए, जन्नत असी जाने ते किवें जाना? आ फरमांदे ने मोमन बंदे जदों जन्नत जा रहे होणगे ना, इन्हां दे रंग 14वीं रात दे चंद नालों ज्यादा चमक रहे होणगे, रोशन चेहरे होंगे, ते जवानी होएगी 30 साल दी या 33 साल दी जवानी। मौलाना सईद उल्फत रहमतुल्लाह अलैह उन्हां दा कलम हरकत आया, फरमांदे ने ओ जन्नत जिदे विच हमेशा जवानी, जिदे विच मछली दी पहली मेहमानी। सर्दी का मौसम आ रहा, मच्छी का मौसम आ रहा है, लेकिन जन्नत हमेशा ही मच्छी का मौसम रहेगा। मछली खाओ, गोश्त खाओ, बटेरे खाओ, परिंदे खाओ, हिरन खाओ, जो मर्जी खाओ, हमेशा जवान ही रहना। ओ जन्नत जिदे विच हमेशा जवानी, जिदे विच मछली दी पहली मेहमानी। ओ जन्नत जिदे विच ज़मुर्दी ज़मीना ते विछियां, सबज रंग कलीना ते रेशम दे तकिए लगे ने। उथे ऐशो इशरत दे दरिया वगे ने, अंदाज़ा न जन्नत दा कुछ ला सकोगे। केड़ी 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 नेमत नु झुठला सकोगे। उते ऐशा ते खुशियां दा गुलशन खिलेगा। उते ऐशा ते खुशियां दा गुलशन खिलेगा। अमल नेक कीते ता जन्नत मिलेगा।
हुण मौजू ते गल आई जन्नत किवें मिलेगा, नेक अमल करें जन्नत किवें लभेगा, नेकियां करें मोमन बनिया। हुण तवज्जो करें जे नबी पाक दे सहाबा दे ना दिलां च हर वेले यही तड़प हुंदी, यही तांग हुंदी, या अल्लाह जे माल मंगना ते दे छड़ने आ, जान मंगना ते दे छड़ने आ, वतन दी कुर्बानी मंगना ते दे छड़ने आ, औलाद दी कुर्बानी मंगने दे छड़ने आ, या अल्लाह जो कहंदा जाएगा करते जावांगे, पर सानू क़यामत नू अपनी जन्नत अता फरमा छे। ते नबी पाक ना सहाबा नू लालच ही जन्नत दा दिया करदे सी, जेड़ा भी काम करवाना है ना जन्नत दा लालच। और सहाबियों ए दुनिया ते मजदूरी कोई नहीं, इथे मजदूरियां नहीं, मजदूरियां तुहानू क़यामत नू मिल गियां। इन अमाल दी मजदूरी दे इवज अंदर क़यामत नू तुहानू रब कोलों जन्नत लैके देवांगा। आ सुनिया जे ध्यान नाल आमिना दे लाल सारी कायनात दे सरदार मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक बदर दे मुकाम ते तशरीफ फरमाने। सामने 1000 बंदा है, उन्हां कोल असला भी मौजूद है, उन्हां कोल तलवारां भी ने, उन्हां कोल नेज़े भी ने, असवारियां उन्हां कोल। नबी पाक दे 313 मुजाहिद ने, कोई हाथों खाली है, कोई सिरों नंगा है, कोई पैरों नंगा है। अल्लाह अकबर अल्लाह। मेरे नबी फरमाते ने ऐ मेरे सहाबियों घबराना नहीं, परेशान नहीं होना कि दुश्मन की तादाद ज्यादा है, असला ज्यादा है। आप फरमाते ने कुमू इला जन्नतिन अर्जु हस्समावातु वल अर्ज। ऐ मेरे सहाबियों दुश्मन दे नाल टकरा जाओ, मैदाने जिहाद दे अंदर कूद जाओ। आप फरमाते ने ऐ मेरे सहाबियों अल्लाह दी जन्नत तुहाडा इंतजार करदी पई है, परेशान नहीं होना। शहादत मिल गई ते सीधे रब दी जन्नत दी अंदर तुर जाओगे। एक सहाबी ने गल सुनी ना, आंदा वाह सुभान अल्लाह क्या बात। आप फरमाते ने उमर तैनू की होया? सरकार तुसी जन्नत दा नाम लिया ते सीने च ठंड पै गई, तुहाडे भी पई है ते तुसी विच गोडे फड़ी बैठे। जाना जन्नत होवे ते बंदा गोडे फड़ के बैठा होवे। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, शाने कुरान जिंदाबाद, शाने सहाबा जिंदाबाद, मसलक हक अहले हदीस जिंदाबाद। एक और ला दे, उलमाए अहले हदीस जिंदाबाद, उलमाए अहले हदीस जिंदाबाद। आ फरमांदे नो महर की होया? सरकार तुसी जन्नत दा नाम ले हैं, सीना ठर गया है। आप पता की फरमांदे ने फ इन्नका मिन अहलिहा। उमर सुन लें अल्लाह ने जन्नत तेरे नाम कर छड़ी है। आमिना दे लाल सारी कायनात दे सरदार जनाब मुहम्मद ढीले पै गए जनाब मुहम्मद। हुण मैं अगली दफा जदों नाम लेना है, अगर तुसी ऐसा दरूद पढ़िया मैं जन्नत दी गल छड्ड देनी है ते जहन्नम दियां हौलनाकियां शुरू कर देनियां ने। तवज्जो कीजिए, हुण फैसला तुसी करना है। अल्लाह अकबर अल्लाह। नबी पाक दे सहाबी हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जदों ये गल सुन लई है कि अल्लाह ने जन्नत मेरे नाम कर दी है, अल्लाह अकबर अल्लाह। अपनी थैली विचों खजूरां कड्डियां, एक दो खजूरां खा लियां। अहलन सहलन मरहबा। खतीब पाकिस्तान, खतीब इस्लाम मुहतरम मेरे फाजिल भाई कारी अहमद हसन साजिद साहब हाफिज़हुल्लाह ताला तशरीफ ले आए ने। अल्लाह से तो ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। माशाअल्लाह कारी साहब स्टेज ते आ गए ने, तुसी तवज्जो मेरे रखो इंशाअल्लाह। मैं इख्तिसार दे नाल गल हुण मुकान वाले पासे ले आना, पूरी तवज्जो कीजिए। हजरत उमर अंसारी ने रसी अल्लाह ताला नो एक दो खजूरां खा लियां ते बाकी जमीन ते सुट दित्तियां। सहाबा कहंदे ने उमर ए खजूरां जमीन ते क्यों सुटियां ने? तवज्जो मेरे नाल करिया जे। आंदे ने
اگر میں کھجوراں کھاندا رہا دیر ہو جائے گی ہن میں کھجوراں کھانیاں نے تے رب دی جنت وچوں جا کے کھانیاں نے لڑدے لڑدے شہید ہو گئے تے اللہ دی جنت دے مہمان بن گئے میرے بھائیو نبی پاک دے صحابہ دے دلاں اندر ہر ویلے جنت دا شوق لگی ہے ہر ویلے جنت دی آرزو لگی ہے اللہ اکبر اللہ احد دی جنگ ہون لگی ہے نبی پاک دا ایک معذور صحابی ہے لاتوں معذور آدمی ہے تے نبی پاک کو آ گیا نا سرکار اگر میں بھی میدان جہاد جاواں نا تے اگر اللہ مینوں شہادت نصیب فرما دین تے میں جدو جنت گیا اے میری لت ٹھیک ہو جائے گی یار توجہ میرے حل کرو ادھر کچھ نہیں اے جڑی میری لت دی معصوری ہے کیا ہے ٹھیک ہو جائے گی آپ فرما دیں ہاں جنت کوئی بندہ معذور نہیں جائے گا کوئی بوڑھا نہیں جائے گا کوئی بیمار نہیں جائے گا سارے جوان ہو کے جان گے تے صحت مند جان گے اور بابیوں کو بران دی لوڑ نہیں ایتھے ان اگر بڑھاپا آ گیا نا جو مرضی کھا لو جو مرضی کر لو جوانی دیاں یاداں سوچاں آ سکدیاں نے پر جوانی لوٹ کے آ سکدی تسی بول دے بولنا بھی ایسے گل تم پکے رہے آج میں بول دے لیندے نا سارے ماشاءاللہ اللہ پاک تو سلامت رکھے توجہ میرے حال جنت جوان ہو کے جانے اللہ اکبر اے انہاں نے سرکار اگر میں شہید ہو جاواں جنت جاندے ہاں اے معذوری مک جائے گی آپ فرماندے نے ہاں مک جائے گی تے اینوں جنت دا شوق کتنا لگی ہے اللہ اکبر اللہ علماء بیٹھے نے معذور آدمی بوڑھا آدمی بچہ بیمار اے میدان جہاد نہ بھی جان کوئی گناہ نہیں ہے نہ تے لیکن اے معصور صحابی نو شوق کتنا لگی ہے آمینہ دلال ساری کائنات سردار جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دا صحابی گھر تر جاندا ہے میدان جہاد دی تیاری کردا پیا اللہ اکبر اللہ اینے تیاری کر کے کتے شادی حال اندر نہیں جانا سیر و تفریح تے نہیں جانا بلکہ میدان جہاد چ پہنچنا اوتھے تیر چلن گے اوتھے تلواراں چلن گیاں اللہ اکبر اللہ اوتھے گردناں کٹوائیاں جان گیاں جانا دیاں بازیاں لائیاں جان گیاں اللہ اکبر اللہ میدان جہاد دی تیاری کر لیے اپنے گھر دی دلیل سے کھڑے ہو گئے نے ایک دعا پہ کر دینے آندھنے یا اللہ میں میدان جہاد دی اندر جا رہا ہوں مولا کریم ہن جی نہیں کردہ اس گھر اندر واپس آواں یا اللہ جی کردائیں لڑدا لڑدا شہید ہو جاواں تیری جنت دا مہمان بن جاواں اتنا شوق لگی ہے جنت دا میرے بھائیوں اے معذور صحابی معذور ہو کے میدان جہاد جا رہے ہیں جنت لین واسطے جا رہے ہیں اسی صحت مندوں کے صحیح لتاں دے نال 5 وقت مسجد دی اندر جنت لین کوئی نہیں آندے اللہ اکبر اللہ میرے جوانوں اے جہاد کرن جا رہے ہیں تے جنت لین جا رہے ہیں میدان جہاد دی اندر پہنچ گئے لڑدے لڑدے شہید ہو گئے جنگ ختم ہوگی مدینے اندر اطلاعاں دیاں پیاں نے فلاں بندہ شہید ہو گیا ہے فلاں زخمی ہو گیا ہے فلاں بچ گیا ہے انہاں دی بیوی اے صحابی دا نام ہے عمر بن جموح رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہاں دی بیوی اپنے بیٹے عبداللہ نو کہندی ہے بیٹا جاؤ نا میدان جہاد دے اندر نبی پاک کو پوچھ کے آؤ تیرے بابا دا کی بنے ہیں تیرا بابا شہید ہو گئے ہیں یا غازی ہو گئے ہیں اللہ اکبر اللہ انہاں دا بیٹا عبداللہ میدان جہاد پہنچ گیا نبی پاک نو جا کے پوچھ دیں اللہ دے پاک پیغمبر میرے بابا عمر دا کی بنے ہیں آپ فرماندے نے میرے صحابیوں عمر دا پتہ کیتا جائے پتہ چل دا سرکار عمر بن جموح تے شہید ہو چکے نے اللہ اکبر اللہ اے عبداللہ دیاں
अखां डुल पैंदियां ने, अखां च आंसू आ जांदे ने। आप फरमांदे ने ऐ मेरे अब्दुल्ला परेशान होने की लोड़ नहीं है, मैं नबूवत वालियां अखां नाल वेख रहा वां तेरे बाबे दियां लत्तां सही हो गईयां ने ते तेरा बाबा तुरदा तुरदा जन्नत दियां सैरां पिया करदा है। ओ जड़ा अल्लाह पाक ने वादा कीता है ना, वादल्लाहुल मोमिनीना वल मोमिनात जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फीहा व मसाकिन तय्यिबतन फी जन्नाति अदन व रिज़वानुम मिनल्लाहि अकबर ज़ालिका हुवल फौजुल अज़ीम। अल्लाह पाक फरमाते ने मोमिन बन जाओ जन्नत मिल जाएगी, मोमिन बन जाओगे मेरी रजा दा सर्टिफिकेट मिल जाएगा, मोमिन बन जाओगे हमेशा हमेशा ली जन्नत दे अंदर चले जाओगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह नबी पाक दे सहाबियां नु जन्नत दा इतना शौक लग गया, गज़वा खंदक दा मौका है, नबी पाक दे सहाबा नबी पाक दे नाल मिल के खंदक खोदते पैने, मदीना दे इर्दा गिर्द खंदक खोदी जा रही है। गर्मी दा मौसम है, फाकियां दे दिन ने, सहाबा कारोबार छोड़ के आए ने, बीवी बच्चियां नु छोड़ के आए ने, दुकाना बंद करके आए ने। अल्लाह अकबर। अल्लाह इन्ना खंदक खोद के नबी पाक को शाम नु मजदूरी कोई नहीं लेनी, महीने बाद तनख्वाह कोई नहीं लेनी, इन्ना नबी पाक कोलों वजारतां सदारतां कोई नहीं लेनियां। गर्मी दे मौसम अंदर घर बार छोड़ के आके खंदक खोदते पैने, इन्ना अगर लेनी है ते रब कोलों जन्नत लेनी है। इंजी है ना, ए मस्जिद का काम फ्री होया है क्यों जी? मजदूरां पैसे लैने ना, मिस्त्रियां भी लैने, सारे पैसे लेने, मटीरियल वाले लेने, लेकिन सहाबाई कराम नबी पाक दे नाल मिल के खंदक खोद रहे ने। जे मस्जिद बने तां मजदूरियां कर रहे ने ते मजदूरी कोई नहीं लेनी। अल्लाह अकबर। ते गल हुण सुनिया जे एक सहाबी ने नबी पाक को आ गया, आंदा सरकार वेखो गर्मी बड़ी है ते फाके बने ने, इन्नी गर्मी लग रही, इन्नी भुख लगी हुई है ते आ वेखो मैं अपने पेट उत्ते पत्थर बन के खंदक खोद रहा वां। अल्लाह अकबर। साडी जिंदगी च ते इंज दा दिन आया ही नहीं ना, ते दुआ करो आए भी ना। असी इन्ना अजमैशां दे काबिल नहीं, इन्ना तकलीफां दे ये तकलीफां असी नहीं उठा सकते। आना सरकार ए देखो पेट उत्ते पत्थर बने हैं, हुण दसो पत्थर बने भुख मुक जांदी क्यों जी? पत्थर बने भुख मुक जाती नहीं? मुकदी। आप फरमांदे नो मेरे सहाबी घबरा गए हैं, परेशान हो गए हैं, तू एक पत्थर बने हैं, ऐ तेरे पीर मुहम्मद ने दो पत्थर बने हुए ने। पत्थर बने भुख नहीं मुकदी, इस वास्ते बने कि अंकड़ियां अगे पीछे ना हो सकन। अल्लाह अकबर। आप फरमांदे ने परेशान ना हो, घबराओ ना। ते गल केड़ी कीती? आमिना दे लाल सारी कायनात दे सरदार जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक फरमांदे ने मेरे सहाबियों ए दुनिया दी जिंदगी अंदर अज़मैशां ही अज़मैशां, ए दुनिया दी जिंदगी अंदर मुसीबतां ही मुसीबतां, ए ते परेशानियां दा मुकाम है। कदे गरीबी आ गई, कदे फाके आ गए, कदे बीमारियां आ गई, कदी कोई परेशानी आ गई। आप फरमांदे ने ला आईशा आईशन आखिरान फागफिर लिल अंसारी वल मुहाजिरान। नबी पाक फरमांदे ने मेरे सहाबियों असल जिंदगी ते जन्नत दी जिंदगी है, असल जिंदगी ते आखिरत दी जिंदगी है, ए दुनिया दी जिंदगी कादी जिंदगी है। आप फरमांदे ने एक वेला आएगा ए परेशानियां मुक जाएंगियां, ए तकलीफां मुक जाएंगियां, अल्लाह क़यामत नू जन्नत ता फरमा देंगे।
صحابہ کرام نبی پاک دے نال مل کے اگر خندق کھودنے نے تے جنت نظراں لگیاں نے، جہاد کرنے نے تے جنت نظراں جمیاں نے۔ اللہ اکبر اللہ، طبیعت اجازت نہیں دے رہی، آخری گل سنو تے بات مکائیے۔ آمینہ دے لال ساری کائنات سردار جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک کو ایک صحابی آ گیا، آ کے آندا ہے سرکار میرا فلاں جگہ تے کھجوراں دا باغ ہے، سارے باغ اندر ایک بندے دی ایک کھجور ہے، او دی ایک کھجور دی وجہ تو میں بڑا پریشان ہوں۔ آپ فرماندے نے اونوں بلایا جائے، اونوں بلا اس بندے نو بلا لیا جاندا ہے۔ آپ فرماندے نے بھائی تیری ایک کھجور دی وجہ تو اے بندہ بڑا پریشان ہے، اس طرح کرنا ایک کھجور مینوں دے دے تے جنت چ میتھوں لے لیں۔ کیوں جی کڈا قیمتی سودا ہے۔ تکبیر، اللہ اکبر، شان مصطفیٰ، شان مصطفیٰ، شان صحابہ۔ ایک کھجور مینوں دے دے تے جنت چ کھجور بھی لے لیں تے جنت بھی لے لیں۔ یہ ہن بندہ پتہ کی آندا ہے؟ آندا سرکار اے سودا آپاں نوں منظور نہیں۔ کیوں جی؟ اے سودا منظور نہیں۔ اے انسان دی ایک فطرت ہے، طبیعت ہے کہ بندہ نقد سودا پسند کردا ہے۔ مثلا سوچیا ہوئے گا بھی کدوں مرنا ہے، کدوں قبراں چٹھنا ہے، کدوں قیامت، ایک ہی کھجور ہے اے بھی دے بیٹھا میں ویلا ہو جاؤں گا تے جنت پتہ نہیں کیڑے سالاں نوں جانا ہے۔ آندا اے سودا مینوں منظور تسی بول دے نہیں پکے اللہ اکبر۔ جی میں ہونا ایتھے تانوں میں کہاں کہ سارے بندے ہزار روپیہ جمع کراؤ تے صبح فجر تو بعد تانوں 2,000 روپیہ ملے گا تے سارے کوشش کرنی ہے جنہ کو نہ بھی ہوئے نا بھاج کے ادھار پھڑ لینا یار رات دی رات 1000 دیں سویرے 1000 ہور نال لب جانا ہے۔ تے جے میں کہاں اس مسجد آسے مدرسے آسے سارے بندے بھی 1000 دیو تے قیامت نو 70,000 70 لاکھ مل جائے گا، پھر تو ٹلے پہ جانا بھی یار چھڑو بھرا ہیں جی ہے نا۔ اے انسان دی ایک فطرت آنا سرکار اے سودا مینوں منظور نہیں۔ کول ایک نبی پاک دے صحابی بیٹھے نے، انہاں دا نام ہے حضرت ابو دہداء، سب کہو رضی اللہ تعالی، رضی اللہ تعالی۔ آنو بھائی گل سن، اگر اے سودا تینوں منظور نہیں نا آ میرے نال سودا کر لے۔ آنا تو کیویں کرنا سودا؟ آندے نے وہ فلاں جگہ تے میرا 600 کھجوراں دا باغ ہے، سارا باغ لے لے تے ایک کھجور مینوں دے چھڈ۔ کنیاں باغ کنا دینا ہے؟ اچھی بولو، اچھی بولو۔ قاری صاحب دا بیان شروع کرائیے، سارے مل کے بولو۔ ایک کھجور دے دے تے کنیاں لے لے؟ 600 کھجوراں دا باغ سارا لے لے۔ آنا ہے سودا پکا ہو گیا، ٹھیک سودا منظور ہے۔ حضرت ابو دہداء نے باسو تو پکڑ لیا۔ ہن گل سنو، گل مکان والے پاسے آئیے۔ آمینہ دے لال ساری کائنات دے سردار جناب محمد، یا اللہ اگر توفیق دے میں میرا بڑا جی کردہ سی رج کے قرآن بھی سناندا، اپنے ویر کاری شاہ صاحب دے حکم تے اشعار بھی سناندا، لیکن پھر کدی موقع بنیا تفصیلی گلاں ہون گیاں۔ آندے نے ویر چلو میرے نال، آؤ تانوں باغ دکھا دیاں۔ باسو تو پکڑ لے ہیں تے اپنے باغ دے کو لے گئے نے۔ اے سارا باغ تیرے نام کر دیتا ہے۔ اپنی بیوی نو آواز دیندے نے، اللہ والیے جلدی جلدی باغ چوں باہر آ جان۔ آندھی میرے سر دے تاج کی معاملہ بن گیا ہے۔ آندھے نے اللہ والیے میں باغ ویچ دیتا ہے، باغ فروخت کر دیتا ہے۔ آندھی میرے سر دے تاج اے باغ کنے دا ویچے ہیں؟ میری ماواں آئیاں توجہ کیجئے، اللہ اکبر اللہ۔ اس بی بی دے جملے نوٹ کیجئے، آندھی میرے سر دے تاج اے باغ کنے دا ویچے ہیں؟ فرماندے نے اللہ والیے اے باغ دے کے تے رب کولوں جنت خرید لئیے۔
اے باغ دے کے تے رب کولوں جنت خرید لئیے اے بی بی بھی بڑی نیک ہے بڑے نصیباں والی ہے بڑے بھاگاں والی ہے اینوں بھی جنت دیاں بڑیاں لوڑاں نے آندی کی ہے قادر بہتل بئی اے میرے سر دے تاج تسی تے بڑے منافعاں نہ سودا کر کے آئے جے بڑا قیمتی سودا کر کے آئے جے اللہ اکبر اللہ حضرت ابو دہدا اس بندے نو پکڑ دینے تے نبی پاک دے کول آ جاندے نے سرکار ایدے کولوں میں کھجور خرید لئیے تے تانوں دے دتی ہے 600 کھجوراں دا باغ اینوں دے دتا ہے آ فرماندے نے اے میرے ابو دہدا تو کڈا قیمتی سودا کر کے آ گئے ہیں کڈا پیارا سودا کر کے آ گئے ہیں اے میرے ابو دہدا میں ویکھ رہا ہوں اللہ نے تیرے لی جنت دی اندر کھجوراں دے باغ لا دتے نے میرے بھائی نبی پاک دے صحابی نے 600 کھجوراں دا باغ دے دیتا ہے رب کولو جنت خرید لئیے اللہ اکبر اللہ جیڑی جنت دا اللہ پاک نے وعدہ کر لیا ہے وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبتن فی جنات عدن ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم اللہ فرماندے نے مومن بن جاؤں گے تے جنت مل جائے گی مومن بن جاؤں گے تے میری رضا لب جائے گی ہمیشہ ہمیشہ لی جنت دی اندر چلے جاؤ گے آئیے سنیے مومن کی میں بنوں گے اوے پڑھ لیں نماز ادا کر لیں زکات نون نیکیاں دا بیج بیجیں اٹھے ادھی رات نون اے چھڑنا جہان اڑیا سوچ کسے بات نون ویکھ لے کرون پار سیریوں تے جا گیا اٹھ جاگ پیارے ویلا موت نیڑے آ گیا کچھ نہ کمایا ہی ویلا ستیوں بہا گیا اوے کلیا سی رب تینوں نیکیاں کمان نوں اے دنیا تے رج بیٹھائیں کھان تے ہنڈان نوں ویکھ لے راج رانے چھڈی جاندے جہان نوں نبی سلیمان حکم جنات چلا گیا اٹھ جاگ پیارے ویلا موت نیڑے آ گیا کچھ نہ کمایا ہی ویلا ستیوں بہا گیا تے اگلی گل ذرا دل تے ہاتھ رکھ کے سن لیا جے اوے ٹینی تے رہنی نہیں سدا پھلن دی بہار ہوئے صدانی اے محفلاں تے صدانی اے یار ہوئے صدا نہیں رہنا اے تھے عثمان گنہگار ہوئے جیڑا تینوں آ کے تے واز سنا گیا اٹھ جاگ پیارے ویلا موت نیڑے آ گیا کچھ نہ کمایا ہی ویلا ستیوں بہا گیا اللہ دے حضور دعا ہے پھر کدی موقع بنیا اللہ نے صحت بخشی تفصیلی گلاں ہونگیاں ان الفاظ سے ہی اکتفا کرنے ہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین